ये जो अलामत है ये किसकी है? ईसा की। 8% को 3 درجے اشاریہ تک کس میں تبدیل کریں؟ 3 درجے دی گئی فیصد کو اشاریہ میں تبدیل کیجیے جبکہ جواب 3 درجے اشاریہ تک درست۔ ٹھیک ہے، یہ تو بہت آسان ہے۔ کیسا؟ اچھا اسماعیل ادھر دیکھو، بھی پہلے کیا کریں گے؟ اس کا فیصد بنائیں گے 8/100۔ اچھا 8% کا مطلب کیا ہے؟ 100 میں سے 8۔ اچھا اب 8/100 کا کیا مطلب ہے؟ 8/100 اب آپ نے اس کو اشاریہ میں تبدیل کرنا، ویسے تو یہ جواب ہے لیکن اگر آپ اس کو مختصر کرنا چاہیں، چاہیں کیا؟ اگر مختصر ہو سکتا ہو تو اس کو لازمی مختصر کرنا ہوتا ہے، اگر مختصر ہو سکتا ہو اسے لازمی مختصر۔ یہ 4 2 8 اور 4 2/20، ابھی اور نہیں ہو سکتا، ابھی اور نہیں ہو سکتا۔ اب اس کو ہم اشاریہ میں تبدیل کریں گے، کتنے درجے اشاریہ تھا؟ 2 درجے، 3 درجے۔ اب بتائیں کیسے ہوگا؟ اچھا بتائیں اس میں سے شمار کنندہ کون سا ہے؟ اوپر والا، وہ ہے کیا؟ اور مخرج کیا ہے؟ اس کو ہم اشاریہ میں کیسے تبدیل کریں گے؟ 2 کو 25 سے ڈیوائیڈ کریں گے۔ ٹھیک ہے، ابھی بھی پورا نہیں جا رہا، تو ہاں اس اشاریہ کے لیے ہم صرف 1 0 لگائیں گے، ایک اور 0 لگانے کے لیے ہمیں اوپر بھی 0 لگانا پڑے گا، ادھر بھی 0 لگائیں گے اور ادھر بھی 0 لگائیں گے۔ یہ بھی 3 درجے تک نہیں آئے گا، یہ بھی 2 درجے میں ہو جائے گا۔ 25 8 200 آنسر کیا جائے گا؟ 0.08۔